बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान दुरानी। आप यूट्यूब, फेसबुक और एक्स देख रहे हैं। ख़वातीन हज़रात, अब बात घरों तक पहुंच गई है और उस्मान डार साहब के घर पे हमला हुआ और उनकी वालदा, उनके घर की ख़वातीन और फिर हत्ता के बच्चों तक पर तशद्दुद हुआ। जिसके बाद उस्मान डार साहब मंजर आम पर आए और वो सब आप सामने अपने देख रहे हैं क्या है साहब। लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें जो आपको नहीं पता, आज का वीलॉग उसकी नज़र, वो तमाम चीज़ें बताऊँगा जो मंजर आम पर अभी नहीं है लेकिन चल रही हैं पीछे। और वो तमाम चीज़ें भी जो कि ख्वाजा आसिफ साहब से करवाई जा रही हैं, कौन उनकी डोरियाँ हिला रहा है, उस सब पर बात करेंगे। एक हसन की हकीकत पे बात करेंगे जो कि डीपीओ हसन है, जिसने ये सब कुछ किया और उसने बहुत कुछ किया, किसी के कहने पर क्या कुछ किया, उस पर भी बात करके आपको डॉट कनेक्टिंग से सब समझाऊँगा कि असल बात क्या हो रही है पीछे और जो असल ताकत के ऐवान हैं, वहाँ पर प्लानिंग क्या हो रही है। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के लिए मुश्किल वक़्त अब शुरू हुआ है। चूँकि 8 फरवरी करीब जैसे-जैसे आ रही है, वैसे-वैसे पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ एक टफ़ टारगेट बनती जा रही है नून लीग के लिए और मुक़्तदरा के लिए, क्योंकि उन्होंने बहुत से प्रॉमिसेस किए हुए हैं किसी के साथ कि उनको मसनद पर बिठाना है, चाहे कुछ भी हो जाए। तो अब कुछ जो मुबस्सिर हैं, वो ये बात भी कर रहे हैं कि 2018 वाली सिचुएशन है, जिसमें नवाज़ शरीफ साहब को हटाकर इमरान खान साहब को लाया गया। लेकिन उन मुबस्सिरीन को मैं ये कहना चाहूँगा कि 2018 में कम से कम इन लोगों को इलेक्शन लड़ने की जो है वो इजाज़त तो थी। आज जो सूरत हाल बनती जा रही है कि आप सियासी मुखालिफिन जो नवाज़ शरीफ साहब के हैं, उनको तो आपने बिल्कुल सफ़ाए हस्ती से मिटाने का इरादा कर लिया है और ये हत्ता के हर हद आपने पार करने की जो है वो ठान ली है। तो फिर ठीक है, ऐसे है तो फिर ऐसे ही सही। देखा जाए तो जो डायग्राम बनती जा रही है पाकिस्तान की पॉलिटिक्स की, वो बड़ी भयानक है। इस वक़्त बात घरों, ख़वातीन, बच्चों और औरतों तक पहुँच गई है। माँओं तक की जो इज़्ज़त वो पामाल हो रही है। ख्वाजा आसिफ साहब पे डायरेक्ट जो है वो बात आ रही है, लेकिन ख्वाजा आसिफ से कहीं आगे की बात है। आज के व्लॉग में आपको बताऊँगा, ख्वाजा आसिफ तो सिर्फ़ निशाना है। कौन चाहेगा कि सियालकोट, जहाँ से उन्होंने इलेक्शन लड़ना है, वो अपनी सियासी कब्र वो खुद वहाँ पर खोद लें। ये किसी के कहने पर हो रही हैं बातें। किसी के कहने पर बिल्कुल वैसे ही जैसे कि 2018 में जिस वक़्त इलेक्शन की रात ख्वाजा आसिफ साहब को अपनी हार सामने नज़र आ रही थी, तो उन्होंने किसी ख़ास शख्स को कॉल करके किसी चीज़ की का जो हस्बे वादा जो एक बात हुई थी कि जी ख्वाजा साहब आपने घबराना नहीं, हम आपके पीछे खड़े हैं। तो उन साहब को कॉल की और बहुत से लोग इस बात की तस्दीक भी करते हैं कि वहाँ से फिर कुछ हुआ ऐसा कि 2018 में ख्वाजा साहब की सीट बचा ली गई। ख्वाजा आसिफ ने अब जो जो एक मुबैना तौर पर उनके सामने आ रही हैं बातें कि जी ख्वाजा आसिफ साहब ने ये सारा कुछ प्लान किया उस्मान डार साहब के ख़िलाफ़ और अब इस घटिया हद तक चले गए कि वो उनकी जो फैमिली, जो कि ख़ास तौर पर उस्मान डार साहब की जो वालिदा हैं, उनसे जो सलूक हुआ वो आप सबके सामने है कि अब हमारी जो माएँ हैं, उनके गिरबान फाड़ कर आप अगर सियासी मैदान में मुकाबला करना चाहते हैं, तो ये तो बहुत घटिया लेवल है। फिर इस लेवल पर बात करनी है तो एक तारीख़ है, जो तारीख़ बताती है कि जनरल जिलानी से बात शुरू की जाए, जनरल ज़िया से शुरू की जाए, जो कि असल बड़े हैं मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ और मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब के, जो कि इनको सियासत में लेकर आए और इंट्रोड्यूस करवाया। फिर तो बात वहाँ से शुरू होगी और फिर वो बात भी होगी जिसमें बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की नंगी तस्वीरें जो हैं वो पंजाब में फिकवाई गईं और बताया गया कि ये जो है वो यूके की और इंडिया की एजेंट हैं और इस तरह की बातें जान कर की गईं ताकि ख़वातीन को जो है वो सियासत में डिस्करेज किया जाए। ख़वातीन को सियासत में जितना डिस्करेज करेंगे वो उतना उभर कर सामने आएँगी। यही मिसाल उस्मान डार साहब ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में करके बहुत क्लियर कर दी हैं और डार साहब ने जो बातें की हैं उससे बहुत सारी खबरें सामने आई हैं। डार साहब ने आज ये वाज़ेह किया कि एक तो वो घबराए नहीं हैं और वो जो एक टेलीविज़न की हकीकत थी उस पर भी वो ज़ाहिर है ख्वाजा आसिफ को उन्होंने एक जवाब दिया कि यार जो टेलीविज़न इंटरव्यू हुआ था और जो मेरे साथ हुआ उसकी हकीकत तो पूरा पाकिस्तान जानता है। इसका मतलब ये है कि उस्मान डार साहब इस वक़्त मंज़र-ए-आम पर आ गए हैं और अब वो कुछ कहने के मूड में है जो आज से पहले शायद नहीं हुआ था। क्यों? क्योंकि अब बात घरों तक पहुँच गई है और घर पर हमला हो तो कोई भी बर्दाश्त नहीं करता। तो अब ये उस्मान डार साहब हैं और उस्मान डार साहब ने एक और इम्पॉर्टेंट बात जो है अपनी बातों-बातों में कर दी है कि जैसे कि मैंने पिछले से पिछले व्लॉग में आपको कुछ लोगों का और कुछ शख्सियात का पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ में वापसी का बताया था। तो उनमें से एक उस्मान डार साहब भी हैं, लेकिन उस्मान डार साहब ने खुद नहीं आना था।
انہوں نے اپنی والدہ کو انٹروڈیوس کروانا ہے پاکستان تحریک انصاف میں، لیکن ان کی واپسی ہی سمجھی جائے کیونکہ وہ اپنی والدہ کے ساتھ کھڑے ہیں. جیسے کہ انہوں نے ایک بہت اسٹرانگ جیسچر دیا اپنی پریس کانفرنس میں کہ میں اپنی ماں کے ساتھ کھڑا ہوں، آنا ہے تو سیاسی میدان میں اور میری ماں کے ساتھ سیاسی میدان میں لڑو. تو خواجہ آصف صاحب کو بھی اب تھوڑی گریس جو ہے وہ شو کرنی چاہیے، اور جس طرح سے انہوں نے آج سیاسی طور پہ ٹویٹس کیے اور عثمان ڈار صاحب کو ٹارگٹ کیا، انتہائی میرا خیال ہے یہ وہ لیول نہیں ہے جو سیاست میں ہونا چاہیے. تو خواجہ صاحب تھوڑی سی گریس شو کریں، ان لوگوں کے نام لیں جو آپ کو مجبور کر رہے ہیں ایسا کرنے پر، کیونکہ میں اب وہ نام لینے لگا ہوں، وہ حقیقت بتانے لگا ہوں جو شاید آپ نے شاید اس اینگل پر اس سے پہلے نہ سوچا ہو. ڈی پی او حسن صاحب وہی ہیں جنہوں نے سیالکوٹ میں پاکستان تحریک انصاف کا جلسہ ہونے نہیں دیا تھا سی ٹی اے گراؤنڈ کے اندر. یہ سیالکوٹیوں کو پتا ہوگا کہ وہاں پر کس طرح سے تشدد مار دھاڑ ہوئی، اور حمزہ شہباز کی گورنمنٹ تھی اور مریم نواز کے ہاتھ میں یہ سب کچھ تھا، پنجاب کی جو ڈوریاں ہیں، اور حسن صاحب کو آرڈر ملا جی آپ نے جا کر اپنا ہاتھ صاف کرنا ہے. تو وہ ٹارگٹ نمبر 1 تھا، وہ اسائنمنٹ نمبر 1 تھا ڈی پی او حسن صاحب جو حسن اقبال صاحب ہیں ان کا. اور انہوں نے بڑے اچھے طریقے سے حسن انداز میں پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کے اوپر ہاتھ صاف کیا، صرف ڈنڈے سوٹے چلائے، جیلوں میں بند کیا، جس میں عثمان ڈار صاحب بھی تھے اور عمر ڈار صاحب اور جو دیگر پاکستان تحریک انصاف سے جن کا تعلق سیالکوٹ سے، ان کو انہوں نے بند کیا جیلوں میں اور کارروائی کا آغاز کیا، اور پھر مریم نواز صاحبہ کو شاباش حسن کی ٹویٹ کرنے کا موقع دیا. یہ بات وہاں سے شروع ہوئی، اور پھر جب اصل بات آج جو میں اس وی لاگ کے ذریعے سے کرنا چاہتا ہوں، آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ یہ ڈی پی او حسن صاحب ہی تھے جنہوں نے لاہور ہائی کورٹ میں جس وقت پیشی کے دوران جب عمران ریاض بھائی کا کیس لگا ہوا تھا، تو انہوں نے جج صاحب کو آ کر تسلی دی تھی ٹھیک 15 مئی والے دن. 9-10 مئی کو جس وقت گرفتار ہوتے ہیں اور ہمارا بھائی سیالکوٹ پولیس اسٹیشن سے گرفتار نہیں بلکہ اغوا ہوتا ہے، اغوا ہونے کے کچھ ہی دن بعد ہم بھائی صاحب ڈی پی او حسن اقبال صاحب آتے ہیں اور اندر جج صاحب کو بھی اور باہر میڈیا کو بھی تسلی دیتے ہیں کہ میری اس وقت کے کور کمانڈر کہہ رہا ہوں، اس وقت کے سیکٹر کمانڈر صاحب جو ہیں ان سے ملاقات ہوئی ہے بڑی طویل، اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ آپ کے بھائی کو 48 گھنٹے میں لے کر آیا جائے گا اور وہ محفوظ ہیں، اور ہماری جو ہے وہ بڑی ہیلدی گفتگو چل رہی ہے، اور ایسا بالکل نہیں ہے. بڑا ایک اچھا جشر دینے کی کوشش کی. وہ 48 گھنٹے اور پھر 4.5 ماہ عمران ریاض خان پر کیا بیتی، یہ تو ان کا حلیہ بتاتا ہے، اور ان کی جو زبان میں لکنت ہے وہ بتاتی ہے. اور اب وہ خود کچھ دن بعد جب اپنا ویلاگ شروع کریں گے تو وہ بتائیں گے کہ ان کے اوپر کیا کیا نہیں بیتا. تو یہ وہی ڈی پی او حسن صاحب ہیں جنہوں نے یہ خدمت بھی انجام دی، اور وہ بھی کسی کے کہنے پر. میں خواجہ آصف سے پھر ایک بار مخاطب ہوں، اور خواجہ صاحب سے کہوں گا کہ جیسے آپ نے 2018 میں الیکشن کی رات جس صاحب کو کال کی تھی کہ جی آپ میرا الیکشن بچائیں کیونکہ آپ نے وعدہ کیا تھا، ظاہرہ آپ نے کسی وقت تو ان سے گارنٹی لی ہوگی نا اس چیز کی، تو کائنڈلی اب اس شخص کا نام بتا دیں، سامنے آ جائیں. جیسے آپ پہلے بھی بڑی کھل کر تقریریں کرتے رہے ہیں اور ایک ادارے کو اپنی تقریروں کا نشانہ بناتے رہے ہیں اور ان سے حساب مانگتے رہے ہیں پچھلی جتنی بھی جنگیں ہوئی ہیں ان کا، اور آپ یہ کلیم کر چکے ہیں کہ وہ ادارہ آج تک ایک بھی جنگ نہیں جیتا. یہ آپ کہہ چکے ہیں اور حامد میر صاحب کے پروگرام میں بہت دفعہ یہ ریپیٹ بھی کر چکے ہیں، تو آپ تو اس چیز سے پیچھے ہٹ نہیں سکتے. یہ بھی حقیقت ہے کہ اس کے بعد آپ وزیر دفاع بھی بنے، اس حقیقت کو بھی نہیں جھٹلا رہے. لیکن اب یہ سوال کرنے کا ہے، یہ پوچھنے کا ہے کہ خواجہ صاحب آپ اتنے بہادر نہیں ہو سکتے. میں مانتا ہوں آپ گھٹیا ہو سکتے ہیں، آپ کی تربیت میں کوئی 19-20 ہو سکتی ہے بات، آپ خواتین کی عزت نہیں کرتے ہوں گے، لیکن آپ اتنے بہادر نہیں ہو سکتے کہ آپ اپنی قبر جو سیاسی قبر ہے وہ خود کھودیں، اور جب آپ کو پتہ ہو کہ سیالکوٹ بلکہ پورے پاکستان میں آپ کی ہوا نہیں ہے، لوگ آپ کو پسند نہیں کرتے، لوگ نہیں، عوام نہیں پسند کر رہی ہے آپ کو، تو پھر آپ کیوں چاہیں گے کہ آپ اس پورے انوائرمنٹ میں آپ اپنی قبر جو ہے وہ خود کھود دیں سیاسی طور پر؟ تو آپ ایسا نہیں کر سکتے. میری دانست یہ کہتی ہے کہ آپ ایسا نہیں کر سکتے. آپ سے کوئی یہ کروا رہا ہے وہی والی گارنٹی دے کر جو ان صاحب نے آپ کو گارنٹی دی تھی کہ جی میں آپ کے پیچھے کھڑا ہوں. اب بھی کسی صاحب نے شاید آپ کو کوئی گارنٹی دی ہو کہ محترم یا تو آپ نے خاموش رہنا ہے یا بولنا نہیں ہے، ہم ڈی پی او حسن صاحب سے جو مرضی کروائیں.
تو کل کو خدا را اگر آپ یہ الزام لگاتے ہیں کہ عمران خان صاحب نے کسی کے کہنے پر یہ غلطی کی اور کسی نے عمران خان صاحب کے کندھے پر بندوق رکھ کے آپ کے خلاف چلائی، تو آج وہ غلطی آپ مت کیجئے، کیونکہ جو مستقبل ہے وہ آپ لوگوں سے وابستہ ہے۔ سیاسی طور پر ہمیں اتنا نہیں گرنا چاہیے کہ ہم لوگوں کے گھروں پر حملے کروائیں یا کسی کو ہوتا دیکھیں اور خاموش ہو جائیں اور پھر اپنی ایک پوزیشن لے لیں۔ میرا خیال ہے ایسا وقت نہیں آنا چاہیے سیاست پر، کیونکہ یہی وہ وجہ ہے جس سے مڈل کلاس خاص طور پر پاکستان کی بدزن ہو جاتی ہے سیاست سے، کہ اگر تو یہی سیاست ہے تو یار اپنی عزت بچاؤ اور سائڈ پر بیٹھ جاؤ آرام سے۔ آپ بھی ایک مڈل کلاس آدمی تھے اور میں سمجھتا ہوں کہ تھوڑی سی گریس شو کریں، یا ان تمام چیزوں سے پیچھے ہٹ جائیں اور معذرت کر لیں، یا پھر آپ وہ تمام حقائق بتا دیں جو آپ کے دل میں اس وقت دفن ہے۔ اس ویلاگ میں اتنا ہی، اپنے اگلے ویلاگ میں ملاقات ہوتی ہے۔ آپ کا اپنا ہی ویلاگ ہے، اپنے آس پاس سب کا، اپنے پاکستان کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔